अस्सलाम वालेकुम। अडियाला से मैं बराह रास्त हूँ और मुलाकात का जो टाइम था वो ख़त्म होने वाला है, लेकिन बड़ी डेवलपमेंट हो गई है, एक बड़ी मुलाकात हुई है, इसके बारे में भी बताएंगे। और इसके अलावा आज यहाँ पे धरने के अंदर क्या हिकमत अमली इख्तियार की जा रही है, क्योंकि आज एक ख़ास दिन है और उसकी वजह से यहाँ पे कुछ जो शेड्यूल है वो चेंज किया जाएगा। हमारे साथ नईम हैदर पंजोता साहब मौजूद हैं, इनसे गुफ्तगू करते हैं। नईम भाई बताइएगा, अभी तक किन की मुलाकात हुई है और आगे क्या डेवलपमेंट हुई है? आपका भी लिस्ट में नाम था। देखिए 6 लोगों की लिस्ट के अंदर नाम है, वो क्लास सारे आए खड़े हैं, यहाँ मौजूद हैं और आप देख रहे हैं कि फस्तायत का ये आलम है कि खान साहब की फैमिली, उनकी बहनों को मुसलसल 2-2.25 माह से अंदर जाने की इजाज़त नहीं दी जा रही और ना ही किसी वकील को मिले हुए। तो मेरा ख्याल में एक वो पेशी थी जब सजा देनी थी खान साहब को तोशा खाना में, उससे पहले किसी की मुलाकात हुई भी है। तो मेरी तो 6-7-8 महीने हो गए मुलाकात ही नहीं होती, बार बार लिस्ट में नाम आता है। अदालत में जा चुके हैं, पटिशनें दायर कर चुके हैं, तौहीन अदालत की दरखास्तें देने के बावजूद ना वो पटिशन फिक्स की जा रही हैं, ना मुलाकात की रसाई दी जा रही है। इंतजार कर रहे हैं खान साहब की सेहत के हवाले से खबरें आपके सामने, आपको पता है सारा। डॉक्टर्स की रसाई होनी चाहिए, फैमिली की रसाई होनी चाहिए, वकला की रसाई होनी चाहिए। आज फैमिली की मुलाकात हुई है बुशरा बीवी के हवाले से। देखिए वो फैमिली मिलेगी तो बाहर आएगी तो पता चलेगा। अभी तक तो हम इंतजार कर रहे हैं, जाहिर बात है वो दूसरे गेट से शायद उनको एंटर किया हो, लेकिन अभी तक हमें उस हवाले से कोई कंफर्म नहीं है कि वो उनकी मुलाकात जो है हो रही है या वो अंदर चली गई हैं। जब कंफर्म होगी, जब बाहर आएंगी या खान साहब की सेहत के हवाले से कोई अगर मुलाकात होती है, गुफ्तगू करते हैं या खान साहब की कोई बात है तो वो आपके सामने रखी जाएगी इंशाल्लाह। अच्छा, इसके अलावा आज इबादत का दिन है, तो कुछ लोग कह रहे हैं यहाँ पे इज्तिमाई तौर पे इबादत की जाए और कुछ लोग कह रहे हैं कि जल्दी जो धरना है इसको खत्म कर दिया जाए ताकि लोग अपने अपने घरों के अंदर जाके इबादत करें। देखें यहाँ देखें इबादत हो रही है ना जी, यहाँ बैठ के सिपारा सारे पढ़ रहे हैं बावजू, और ये राइट है जी, इबादत करना, इबादत से कौन रोक सकता है जी हमें। अच्छा, इसके अलावा आज तौहीन अदालत की एक और दरखास्त दायर की गई है। आपको बार बार ये क्या लगता है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट आपको रिलीफ दे देगी, लेकिन आप मुतअद्दिद बार कोशिश कर चुके हैं वहां पे अंदर? देखिए बार बार कोशिशें कर चुके हैं, लेकिन आपको पता है कि 26वीं और 27वीं तरमीम के बाद सूरत हाल ये हो गई है कि एक जज ने फैसला लिखा, उस फैसले के अंदर उसने कहा कि जो इस वक्त ईरान है और शाम है, ये दोनों जो हैं दहशतगर्दों की लिस्ट में शामिल हैं, लिहाजा पाकिस्तान भी दहशतगर्दों की लिस्ट में शामिल ना हो जाए, क्योंकि ईमान मजारी ट्वीट कर रही थी। अंदाजा लगा ले, यानी इन्होंने, अमेरिका तो कहेगा, वो तो जाहिर बात है मुसलमानों का दुश्मन है, तो ये क्यों कह रहे हैं? मतलब ये है कि फॉरवर्ड एज रिसीव्ड। बाद में पता चला कि जज साहब ने उस ऑर्डर के अंदर वो पैरे जो हैं उनको हज़फ कर दिया है। अब इस चीज़ से आप अंदाज़ा लगा लें कि कितनी चीज़ें कंट्रोल हैं, कैसे फॉरवर्डेड एज रिसीव्ड मैसेज, ऑर्डर्स, फैसले किए जाते हैं। लेकिन ये फस्तायत जो है ये देर पा नहीं चलने वाली, क्योंकि जो है वो जितना आप जुल्म करते हैं ना जी, जुल्म जो है ना वो इंशाल्लाह ताला एक दिन ऐसा आता है कि जुल्म मिटता है, जुल्म नहीं ठहर सकता। बहुत शुक्रिया। ये अभी आपने गुफ्तगू सुनी है और इधर के हम आपको मनाजर थोड़े से दिखाते हैं। जो खवातीन हैं वो यहाँ पर इस वक्त इबादत कर रही हैं और बड़ी तादाद में खवातीन यहाँ पे मौजूद हैं। ये एक मिनट, ये इधर के मनाजर दिखाएं। जो खवातीन हैं यहाँ पे सिपारे की इबादत कर रही थी और अभी यहाँ पे इज्तिमाई तौर पर दुआ होगी। और इसके अलावा बड़ी तादाद में जो PTI के वर्कर हैं वो यहाँ पर खड़े हुए नजर आ रहे हैं। और अभी हम आपको आगे की तरफ लेके जाएंगे और कुछ रहनुमा हैं उनसे भी हम आपकी गुफ्तगू करवाएंगे कि वो क्या कहते हैं। ये आगे की तरफ इधर मनाजर दिखाती हैं, जो मेन रहनुमा हैं उनसे हम गुफ्तगू करेंगे और उनसे पूछेंगे कि आखिर आज मुलाकात नहीं हुई है तो अब ये धरना कितनी देर यहाँ पे जारी रहेगा और कब जाके ये धरना ख़त्म होगा। वकला की एक बड़ी तादाद यहाँ पे आज देखी गई है जो इस वक्त यहाँ पे मौजूद थी और नारेबाजी कर रही थी। ये मुकम्मल तौर पे जो धरने हैं उसके हम मनाजिर आपको दिखा रहे हैं। यहाँ पे कश्मीर से जो रहनुमा हैं वो हमारे साथ मौजूद होंगे, लेकिन इस वक्त हम लोगों के नारे आपको सुनवाते हैं। इमरान खान, इमरान खान, इमरान तेरे जानिसार बेशुमार बेशुमार, इमरान तेरे जानिसार बेशुमार बेशुमार, इमरान तेरे जानिसार बेशुमार बेशुमार, इमरान तेरे जानिसार बेशुमार बेशुमार। नवा बागी नागदार कैदी नंबर 804, नवा बागी नागदार कैदी नंबर 804, नवा बागी नागदार। अभी कश्मीर से साबिक वजीर हैं, इनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। अच्छा, क्यानी साहब क्या कहेंगे? अभी मुलाकात तो नहीं हो सकी, लेकिन बहनों की जो बुशरा बीबी की बहन, बेटी और भाभी चली गई हैं, बहनों को अभी तक इजाजत नहीं दी गई। उम्मीद है कि तो पहले भी होती रही है, लेकिन जो मेन रहनुमा है उनकी मुलाकात नहीं हो सकी।
یہ تو آئین اور قانون اجازت دیتا ہے. اسی زیادتی کے لیے تو ہم سارے اکٹھے ہوئے کہ ہمیں ہمارے لیڈر کی صحت کے بارے میں پتہ چلنا چاہیے کہ ان کی صحت کی کیسی ہے, اور ساری قوم اسی انتظار میں ہے. 90% قوم کا وہ لیڈر ہے, اور ہم اسی سارے مطلب کہ بڑے ہم مضطرب ہیں اس بارے میں. لیکن توقع کی جا رہی تھی 2-4 اس طرح کی ڈیولپمنٹ ہوئی تھی, بڑی امید تھی کہ عمران خان سے کوئی بین کی اس کی ملاقات ہو جائے گی. اب کیا لائے عمل اختیار کرنا چاہیے, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ عمل تو یہی ہے کہ احتجاج جی پرامن احتجاج ہم لوگ کریں گے, دیکھتے ہیں آج, اور اس کے بعد سارے بیٹھ کے پارٹی پولیٹیکل جتنے بھی ہمارے لوگ ہیں وہ ہوا کہ بیٹھ کے اس پہ سوچتے ہیں کہ اگلا لائے عمل میں کیا اختیار کرنا چاہیے. تو پہلے بھی احتجاج ہوتے رہے ہیں یہاں پہ, لیکن اس کے کوئی خاطر خواہ نتائج نہیں سامنے آ رہے ہیں, کوئی ڈیولپمنٹ آگے کی طرف نہیں بڑھ رہی, کوئی قانون اور آئین کے مطابق کوئی چیز چل ہی نہیں رہی نا, اسی لیے تو ہم لوگ سارے باہر نکلتے ہیں. کوئی جامعہ حکمت عملی اختیار نہیں کرنی چاہیے انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلدی. بہت شکریہ. یہ سابق وزیر ہیں کشمیر سے. اب سلمان اکرم راجہ اس وقت گفتگو کر رہے ہیں, ان کی گفتگو بھی آپ کو سنواتے ہیں. ابھی اس وقت جو ہے کنٹروورسی یہاں پر یہ پھیل رہی ہے کہ اڈیالہ کی باہر سے اٹھنا نہیں چاہیے تھا. آپ کا اس پہ کیا؟ نہیں, کوئی ایسی بات نہیں, کوئی نالا نہیں ہے. کیا بات کر رہی ہیں؟ 3 بج چکے تھے, ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم سپریم کورٹ کے باہر جا کے بیٹھیں گے, اور 9 بجے ہم سپریم کورٹ پہنچ گئے اور سارا دن وہاں بیٹھے رہے. آج کا کیا لائے عمل ہے سر؟ آج بتایا جا رہا ہے پولیس نے بلایا بھی ہے آگے کی طرف کہ آ جائیں, دیکھتے ہیں جی. آج ملاقات ہو جائے. دیکھیے کچھ اطلاعات آ رہی ہیں کہ بشرا بی بی کی بیٹی اور بھابھی کو شاید بھیج دیا گیا ہے, تو ہم دیکھتے ہیں وہ باہر آئیں تو صورتحال واضح ہو. لیکن مین تو عمران خان ہے, ان کی صحت کے حوالے سے کنسرن ہے. جی اچکزئی صاحب نے آج خط لکھا ہے وزیر اعظم صاحب کو, پارلیمنٹ میں بھی بات ہوئی ہے, تو ہم دیکھتے ہیں. ہمیں امید ہے کہ اتنی بربریت تو ہے اس نظام میں, لیکن کچھ شاید اب انسانیت کی رمق جاگ اٹھے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر آج ملاقات نہیں کرنی دی گئی تو پھر کیا جیسے کہ عموماً طور پر رات ہوتے ہی آپ لوگ چلے جاتے ہیں ایسے ہی چلے جائیں گے یا اس طرح؟ دیکھیے یہ یہاں فیصلہ علیمہ بی بی کرتی ہیں, ہم علیمہ بی بی کے ساتھ ہیں. یہ مزید آپ کو مناظر دکھاتے ہیں, اور سلمان اکرم راجہ کی ابھی آپ نے گفتگو سنی ہے. اچھا سلمان اکرم راجہ, یہ سلمان اکرم راجہ, راجہ صاحب, سلمان اکرم راجہ. مہربانی جی. راجہ صاحب ابھی ہائی کورٹ کے اندر آپ کی جو یہ توہین عدالت کی آپ نے درخواست دائر کی ہے, اس میں کوئی خاطر خواہ ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی ہے, آپ بار بار ہائی کورٹ سے رجوع کر رہے ہیں. کرنا تو ہے نا. دیکھیں یہ تو ہم اس نظام کو دکھا رہے ہیں کہ تمہاری جو حقیقت ہے وہ عوام کے سامنے ہے. ہم نہ توہین عدالت کی درخواست ڈالیں تو کہیں گے آپ عدالت نہیں گئے. عدالت ہم جاتے ہیں, عدالت کچھ نہیں کرتی, عدالت ہمیں بے بس نظر آتی ہے, تو یہ بے بسی ہم عوام کے سامنے رکھتے ہیں. یہ مقدمہ عوام نے لڑنا ہے, یہ مقدمہ سیاسی سطح پہ لڑا جانا ہے اور جیتا جانا ہے, اور انشاءاللہ ہم جیتیں گے. اچھا جی. اس کے علاوہ سپریم کورٹ کے اندر سر جو کہا گیا تھا کہ عمران خان کو رپورٹ دیں گے, فیملی کو رپورٹ دیں گے, اس کے اندر رجسٹرار بے بسی کا اظہار کریں. انہوں نے کہا کہ ہم نے کہہ دیا ہے, اب وہ کریں نہ کریں. ایسا ہی ہے جی, یہی صورتحال ہے اس وقت اس ملک کی. جی اس وقت کسی عدالت, کسی عدالتی شخصیت کی بظاہر کوئی وقت نظر نہیں آتی. جو بھی وعدہ کیا جاتا ہے, جو بھی حکم ہوتا ہے, اس کی حکم عدولی ہوتی ہے, وعدہ خلافی ہوتی ہے. تو یہ نظام اس وقت ایک بربریت اور جنگل کا نظام ہے, تو ہم اسی کے خلاف کھڑے ہیں نا. اسی کے خلاف پاکستانی قوم کو فیصلہ کرنا ہے, اٹھنا ہے, اس نظام کو ختم کرنا ہے. پھر اب آج کا کیا لائے عمل ہے؟ ابھی علیمہ بی بی کے ساتھ ہیں ہم. دیکھیے علیمہ بی بی فیصلہ کریں گی. یہ ایک جنگ ہے جو ہم لڑ رہے ہیں. آج پارلیمان میں بھی بات ہوئی ہے, اچکزئی صاحب وزیر اعظم کو خط لکھ رہے ہیں, اب تک شاید ڈیلیور ہو گیا ہوگا. تو ہم دیکھتے ہیں یہ نظام آگے کیسے چلتا ہے. جو بلوچستان کی صورتحال ہے, جو غربت کی صورتحال ہے, جو معیشت کی صورتحال ہے, اس میں یہ بربریت زیادہ دیر چل نہیں سکے گی. ابھی اچکزئی صاحب کی جو یہ ملاقات, سہیل افریدی کی جو ملاقات ہوئی ہے, اس کے اندر کوئی نتائج نہیں سامنے آئے ہیں. رانا ثناء اللہ وہاں پہ امیر مقام تھے, وہ کچھ نہیں کر سکے, تو دوبارہ وزیر اعظم کیا کر سکے؟ دیکھیے وہ محدود ملاقات تھی. وہ صرف خیبر پختونخوا کے جو معاشی معاملات ہیں, جو وفاق نے رقم دینی ہے خیبر پختونخوا کو, اس کے حوالے سے ملاقات تھی. وہ اس سے بڑھ کے ملاقات نہیں تھی. لیکن اس کی تفصیلات میں بعد میں بات کروں گا. سہیل افریدی صاحب سے بھی میری ملاقات نہیں ہوئی, فون پہ ہر بات نہیں ہو سکتی. صاحب یہ بتائیے گا, ابھی علیمہ خان نے کہا کہ مشال یوسفزئی کو کہیں سے ہدایات آتی ہیں تو وہ میرے خلاف بھی اور باقی لوگوں کے خلاف بھی بول پڑتی ہیں, وہ عمران خان کی خیر خواہی ہے. آپ کی ایک ٹویٹ آئی, اس میں آپ نے ذکر کیا کہ سہیل افریدی کو وزیر اعلیٰ بنانے میں ہم نے کردار ادا کیا, اسی لیے آپ پر تنقید ہوتی ہے. کیا اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ جی بظاہر تو ایسا ہی ہے نا. آپ دیکھ لیجئے, واقعات آپ کے سامنے ہیں. جھوٹ کب بولا جاتا ہے, جھوٹ کس کے خلاف بولا جاتا ہے, یہ بات بالکل واضح ہے. تو ہم اس حوالے سے کارروائی کریں گے, لیکن 8 فروری کے بعد کریں گے. وزیر اعلیٰ سہیل افریدی صاحب جس طریقے سے وزیر اعلیٰ بنے, جس عزم کا اظہار ریاست کی جانب سے کیا گیا کہ ہم ہرگز نہیں بننے دیں گے, اس کے باوجود وہ بنے. ایک عدالتی جنگ بھی ہم نے لڑی, ہمارے ایم پی اے حضرات سب اکٹھے ہوئے, ایک
بے مثال عزم کا اور یگانگت کا مظاہرہ ہوا، پورے صوبے کی عوام باہر نکلی اور وہ وزیر اعلیٰ بن گئے، عدالت نے ان کے حق میں فیصلہ دیا۔ اس کے بعد سے اگلے دن سے ہی ایک عجیب و غریب قسم کی یلغار ہے جو سہیل آفریدی صاحب اور میرے خلاف جاری ہے۔ تو بات بالکل سمجھ میں آتی ہے کہ کس کو دکھ ہوا، کون نہیں چاہتا تھا، کس کے ارادے مات ہوئے، تو یہ بات ہمارے سامنے ہے، انشاءاللہ یہ منطقی انجام تک پہنچے گی۔ آپ کی ٹویٹ سے یہ تاثر ملا کہ سہیل آفریدی کو وزیر اعلیٰ بنانے میں آپ کا کردار رہا ہے، ظاہر ہے اگر یہ بات درست ہے تو علی امین گنڈاپور کو گرانے میں بھی آپ کا کردار؟ نہیں، بالکل نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ میرا کردار خان صاحب کے فیصلے کے بعد تھا، جب پشاور ہم گئے ہیں اور پشاور میں ایک بے یقینی کی صورتحال تھی، یہ کہا جا رہا تھا کہ جب تک گورنر صاحب استعفیٰ منظور نہیں کریں گے آگے بات بڑھ نہیں سکتی، اسمبلی کا سیشن نہیں بلایا جا سکتا۔ وہاں میں نے قانونی اپنی رائے دی اور اس پہ میں کھڑا رہا اور اس پہ اصرار کیا کہ اسمبلی کا سیشن بھی بلاؤ۔ اس کے بعد جو اعتراضات عدالت میں گئے ان کا مقابلہ کیا، تو میرا سارا رول جو ہے وہ خان صاحب کے فیصلے کے بعد ہے۔ اچھا کہ سخت ایکشن لیا جائے گا، کیا ایکشن لیا؟ جو بھی ایکشن ہونا چاہیے جھوٹ کے حوالے سے وہ لیا جائے گا۔ شکریہ، بہت شکریہ سر، تھینک یو۔